چائنہ نے قرآن پاک کی محفلیں سجائیں تو آج چائنہ بھی اس مرض سے باہر گیا۔ ہم مسلمان، ہمارا یہ پکا یقین ہے کہ ہم اسلامی تعلیمات پر عمل کریں، اپنی حکومت کی بات مانیں، تب ہی اس وبائی مرض سے جان چھوڑ سکتی ہے۔ ہم افواج پاکستان، حکومت وقت اور پاکستان کے تمام ڈاکٹرز اور نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں جو دن رات انتظامیہ کے ساتھ مل کر اس موذی مرض کے خلاف جنگ کر رہے ہیں۔ ہم پوری قوم ان کو سلام پیش کرتے ہیں۔ یہاں پر این سی آئی ڈی کے تمام ولنٹیئر، پی ڈی ایف پبلک ڈیولپمنٹ فورم سرگودا کے تمام ولنٹیئرز، انجمن کمو آل پاکستان، انجمن کمو پاکستان، رالی کمو کے تمام رضاکار حکومت کے ساتھ ہیں۔ انشاءاللہ ہم اس مرض کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے اور حکومت کا ساتھ دیں گے۔